बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हौसफ़ खान। तमाम देखने सुनने वालों को मेरा सलाम। आज सुप्रीम कोर्ट में दो अहम केसेस ज़ेर समाअत हुए। दो केसेस की आज तारीख़ थी, तो जिन पर आज कुछ अहम रिमार्क्स अदलिया की जानिब से सामने आए हैं। पहला केस था वो नैब कवानीन में जो तरामीम की हैं हुकूमत ने, जिससे यकीनन बहुत सारे सियासतदानों को फ़ायदा भी हुआ और बहुत सारे केसेस जो है वो नैब अदालतों ने वापस किए हैं। तो उसके ख़िलाफ़ इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया है और उनके वकील ने आज उस हवाले से कुछ दलाइल भी दिए हैं। और दूसरा जो अहम केस, जो सबसे अहम केस है, वो PTI के जो रहनुमा है फैसल वाडा, उनकी नाअहली के ख़िलाफ़ उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया। और सुप्रीम कोर्ट ने उस केस में जो 62F1 है उसको काला कानून करार दिया है। इस तरह के रिमार्क्स जो सामने आए हैं, जो चीफ़ जस्टिस उमर अता बंदियाल है उनकी तरफ से सामने आए हैं। तो ये दो केसेस हैं, पहले हम इन पे गुफ्तगू करेंगे। साथ साथ इमरान खान ने आज पेशावर में पार्टी अहदेदारान से खिताब भी किया है, मरीम नवाज़ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है, और जो इसहाक डार हैं वज़ीर ख़जाना, उन्होंने आज एक अहम इंटरव्यू भी दिया है। लेकिन इन केसेस के जो पाकिस्तान के सियासी मंजरनामा है उस पर क्या असरात मरतब होने हैं, अगर इस हवाले से कोई फ़ैसले कर लिए जाते हैं तो उस पर हम गुफ्तगू करेंगे। तो पहले हम फैसल वाडा का केस ले लेते हैं। तो 62F1 जो है उस इसी केस में जो है इसी जो आर्टिकल है इसमें नवाज़ शरीफ और जहांगीर तरीन जो है वो ताहयात नायल हो चुके हैं अब। और ये फैसल वाडा को भी इसी 62F1 के तहत नाअहली का सामना है। तो आज सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ़ जस्टिस हैं उन्होंने इस 62F1 के आर्टिकल को काला कानून करार दे दिया है। तो ये अगर आप देखें, अगर ये इस पर सुप्रीम कोर्ट, चूँकि ये सुप्रीम कोर्ट ने अप्रैल सन 2018 में एक फ़ैसला दिया था जिसके तहत ताहयात नायल हुए, नवाज़ शरीफ भी नायल हुए, जहांगीर तरीन भी इसी के रगड़े में आए और दीगर बहुत सारे हमारे सियासतदान इसके रगड़े में आए हैं। अब ये ना पार्लियामेंट का फ़ैसला है कि कोई 62F1 के तहत कोई ताहयात नायल हो सकता है, ना ये कोई फ़ैसला है कोई दस्तूर में लिखा हुआ है। लेकिन इसके हवाले से जो उस वक़्त के जो अदालत का 5 रुकनी बेंच ना, उसने ये एज्यूम किया कि चूँकि इसमें वक़्त का तयन नहीं है तो इसको ताहयात ही समझा जाए, और वही जो डिक्लेरेशन है अभी तक वो नाफिज़ुल अमल है। और इसमें जो सबसे जो मामला अब उलझा हुआ है वो यही है कि नवाज़ शरीफ के मामले में नज़रसानी की अपील भी दायर की गई, वो भी सुप्रीम कोर्ट से ख़ारिज हो चुकी है। तो इसलिए अब ये मामला जो है इस पर बहुत सारे हलकों की जानिब से सवालात उठाए जा रहे हैं। और ये 62F1 जो है काफ़ी अरसे से अब तनकीद की ज़द में है। सुप्रीम कोर्ट बार ने भी इस हवाले से एक रिट पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में फ़ाइल की है। ताहम अब अगर इसका फ़ायदा, अगर इस केस में ये 62F1 किसी तरह से भी इसमें कोई ये हटता है या पार्लियामेंट को वापस भिजवाया जाता है या अपने जो सुप्रीम कोर्ट का जो डिक्लेरेशन है उस पर कोई नज़रसानी की जाती है, तो यकीनन इसका सबसे बड़ा फ़ायदा जो है वो नवाज़ शरीफ को होगा। दूसरा फ़ायदा जहांगीर तरीन जो PTI के में शामिल थे और आजकल वो इमरान खान के ख़िलाफ़ हैं, बहरहाल उनको होगा। फैसल वाडा को तो होगा ही होगा, लेकिन अगर इसका तीसरा जो बेनिफिशरी बन सकते हैं वो तो शाखाना केस में इमरान खान के ख़िलाफ़ 62F1 के तहत ही जो इलेक्शन कमीशन है उसने कार्रवाई की है। तो अगर ये इमरान खान के ख़िलाफ़ वो फ़ैसला अब महफूज है और 3 माह के अंदर अंदर वो फ़ैसला सुनाना है, यानी 3 नवंबर से पहले पहले ही वो फ़ैसला सामने आया है, अगर तो शाखाना केस में इमरान खान भी 62F1 के तहत नाअहल करार दे दिए जाते हैं, तो इस कानून के तहत जो उनकी नाअहली की वो ताहयात नाअहली है वो फिर नहीं हो सकेगी। तो यकीनन ये जो अब जो मौजूदा सिनारियो में ये 4 इस तरह के सियासतदान हैं जो इसका फिर फ़ायदा उठा सकेंगे। लेकिन ये तो अदालत पर और इस चीज़ पर दारोमदार है कि आया अदालत इस पर कोई फ़ैसला वाकई सादर करती है और जो अपनी जो डिक्लेरेशन है उस पर नज़रसानी करती है, तो इसके बाद ही इसका पता चल सकेगा। और जो दूसरा
اہم کیس تھا وہ نیب قوانین میں ترامیم، جس پر عمران خان نے کافی اعتراضات بھی اٹھائے ہیں کہ جی یہ چوروں کو اس سے ریلیف ملا ہے، اور یقیناً بہت سارے سیاستدان جن کے کیسز نیب عدالتوں میں تھے، احتساب عدالتوں میں تھے، تو ان کے کیس بھی ترامیم کے نتیجے میں وہ واپس ہو گئے ہیں۔ تو عمران خان نے کوئی 27 شکیں جو ہیں وہ اس میں چیلنج کی ہیں، اور اب اس پہ سپریم کورٹ کیا فیصلہ دے سکتی ہے، تو بہت سارے قانونی ماہرین جو ہیں، آئینی ماہرین جو ہیں، مختلف آراء دے رہے ہیں، مختلف وہ ایزمپشن دے رہے ہیں۔ تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ کیس، یہ جو قوانین ہیں جو ترامیم کی ہیں، انہیں واپس پارلیمنٹ بھجوایا جائے کہ اس میں مناسب طریقے سے مزید ترامیم، ایسی ترامیم کی جائیں تاکہ جن لوگوں نے چوری کی ہے یا جو کرپشن میں ملوث لوگ ہیں وہ اس سے فائدہ نہ اٹھا سکے، جو ترامیم کی گئی ہیں، اور اس طرح کی متوازن ترامیم کی جائیں۔ اور دوسرا یہ بھی ہے کہ قوانین میں ترامیم کی ہیں ان کو سرے سے کالعدم قرار دے دے۔ تو اب نیب جو قوانین کا سارا دار و مدار ہے وہ سپریم کورٹ کا، ان کا جو مستقبل ہے وہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر منحصر ہے کہ کیا فیصلہ ہوتا ہے، اور یقیناً اگر فیصلہ نیب قوانین یہ ترامیم ہے اس کے خلاف آ جاتا ہے تو اس سے سب سے جو بڑا نقصان ہوگا وہ جو جن لوگوں کے کیسز ابھی واپس ہوئے ہیں تو وہ کیس دوبارہ ری اوپن ہوں گے، اور وہ دوبارہ ان قوانین کے تحت انہیں عدالتوں کا، نیب عدالتوں میں اپنے ان کے خلاف جو کرپشن کے کیسز ہیں، مختلف کیسز ہیں، ان کا انہیں سامنا کرنا پڑے گا۔ تو آج مریم نواز کو چونکہ پاسپورٹ مل گیا ہے، کل عدالت نے اس حوالے سے آرڈر جاری کیا تھا، تو وہ اب چند دنوں بعد لندن جانے والی ہیں، تو انہوں نے ایک دھواں دھار پریس کانفرنس کی ہے، اور ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ جی عمران خان جو ہیں وہ ایوان صدر میں جو ہیں وہ NRO کے لیے خفیہ ملاقاتیں کرتے ہیں، اور جب ان کی بات نہیں مانی جاتی تو باہر آ کر شور شرابہ کرتے ہیں۔ تو انہوں نے اس حوالے سے بہت سارے عمران خان پر بہت سارے الزام تراشی بھی کی ہیں۔ ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ جو نیب ترامیم ہوئی ہیں، جو میرا کیس تھا وہ اس سے بالکل الگ تھا، اور میں ان کے ترامیم کے نتیجے میں کوئی بینیفیشری نہیں ہوں، مجھے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا، بلکہ میں بے گناہ تھی، اس لیے مجھے عدالت سے انصاف ملا ہے۔ اور ساتھ ساتھ اسحاق ڈار نے آج ایک اہم انٹرویو دیا ہے، اور جو بڑی بات انہیں کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ آئندہ اگر مسلم لیگ نون اقتدار میں آتی ہے تو وزیر اعظم نواز شریف ہی ہوں گے، اور ساتھ انہیں یہ کہا ہے کہ یہ شہباز شریف کی خواہش بھی یہی ہوگی کہ جو نواز شریف ہیں وہ وہی ملک کے وزیر اعظم ہو۔ عمران خان نے آج پشاور میں جو PTI کے عہدیداران ہیں خیبر پختونخوا کے، ان سے خطاب کیا ہے، اور آزادی مارچ، جو حقیقی آزادی مارچ انہیں اس کا نام دیا ہے، اور جو 12 ربیع الاول کے بعد جس لانگ مارچ کا وہ اعلان کرنے والے ہیں ان میں ان سے بھرپور شرکت کا حلف لیا ہے۔ ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی ڈیوٹی لگائی ہے کہ ہر MNA 4000 اور ہر MPA 2000 لوگ ضرور جو ہے وہ لانگ مارچ میں لائے گا، اگر کوئی اس سے کم لائے گا تو ان کے خلاف کارروائی ہوگی۔ اب اس کے مقابلے میں رانا ثناء اللہ نے عمران خان پر جوابی حملہ کیا ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ عمران خان کو ہم اسلام آباد پر چڑھائی کرنے نہیں دیں گے، وہ اگر آتے ہیں تو بے شک آئے ہیں، ہم ان کے مرمت کے لیے تیار ہیں۔ تو اب سیاست میں عمران خان توہین عدالت کیس میں تو اب ان کا معاملہ ختم ہو گیا، یقیناً ان کو جو ریلیف ملا ہے، تو ان کے کارکنان نے خود، ان کی پارٹی قیادت عمران خان نے سکہ سانس لیا ہے۔ اب جو یہ ایجیٹیشن کی طرف یہ چل رہے ہیں، تو اس سے اب پاکستان کو، پاکستان کی جمہوریت کو، پاکستان کی معیشت کو کیا نقصان ہو سکتا ہے، تو یہ وہ باتیں ہیں جس پر سیاستدانوں کو اور یہ حکمران جو ہیں، اور اسپیشلی عمران خان جو ہے، اس کو سوچنا چاہیے، اور الیکشن کے حوالے سے بھی اگر کوئی صورتحال بنتی ہے تو یقیناً اس پر بیٹھ کر بات کرنی چاہیے۔ یہ جو احتجاج اور جلاؤ گراؤ، دھرنوں اور لانگ مارچ اور اس کی سیاست ہے، تو یقیناً اس کا نقصان جو ہے وہ جمہوریت کو بھی ہوگا، وہ پاکستان کو ہوگا، پاکستان کی معیشت کو ہوگا، اور پاکستان کے عوام کو ہوگا۔ تو ان سب چیزوں سے بچنے کے لیے سیاستدانوں کو کوئی لائحہ عمل طے کرنا ہوگا، اسی میں ان کے لیے بھی عافیت ہے، اور اسی میں پاکستان اور جمہوریت کے لیے بھی بہتری ہے۔ اس وقت تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔